बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 27 अप्रैल है, बुध का दिन, साल 2022। नई मॉर्निंग, खूबसूरत सुबह, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्लाह आपको खुश रखे जी। तो तारीख़ हिंदुस्तान में हम पहुँचे हुए हैं सुल्तान मोहम्मद शहाबुद्दीन गौरी के दौरे अहद तक, जब वो बादशाह हुआ गौर का। अब इसका पूरा तारुफ और बैकग्राउंड और हिस्ट्री मैंने पिछली किस्त में बता दी थी। अगर किसी ने नहीं देखा तो वो नीचे दिए हुए लिंक में जाकर पिछले किस्त में देख ले, ताकि उसकी कंटिन्यूटी बरकरार रहे और उसको इस किस्त की भी बखूबी समझ आ जाए, इस एपिसोड की भी। जी, ये इतनी सी ज़हमत आपको करना पड़ेगी। लेकिन वो लोग जिनको समझ है, मतलब जिनको शौक़ है या जो ज़रूरत समझते हैं, वो जाकर देख लें। जी, बहरहाल बात हो रही थी ये कि थाने शेर के मैदान में राजपूतों ने पहला हमला गौरी का बुरी तरह से नाकाम बनाया और वो वहाँ से बहुत सारी लाशें और फौजी गंवाने के बाद, बहुत सारी जानें ज़ाया करने के बाद अपनी जान बचाकर वापस अपने मुल्क की तरफ फरार हो गया। कौन? मोहम्मद शहाबुद्दीन गौरी। जब वतन अपने वापस गया ना गौर में, तो उसने लगाई कचहरी पे अपने तमाम सरदारों और जर्नैलों और सिपा सालारों को उसने जमा किया और एक एक की दुर्गत बनाई। इंतहाई मिट्टी पलीद करना जिसे कहते हैं ना, या यूं समझ लें कि कुत्ते वाली की उनके साथ। उनसे ये कहा, भाई तुम मैदान छोड़कर भागने का तुमने सोचा भी कैसे? और ये बात किसी हद तक ठीक थी। मैदाने जंग में जब लड़ाई दू बदू हो रही हो तो दो चार आदमी वहां से भाग लेना, खिसक लें, तो दूसरे फौजियों का हौसला पस्त हो जाना कुदरती अमर है। ये इंसानी नफ्सियात है। ऐसा होता है कि दो चार बंदे 20 में से भागें, बाकी भी भागने का सोचते हैं और फिर भागते हुए जानें गंवाते हैं, बजाय इसके कि लड़कर कुछ मार कर, किसी को मार कर मरें। भागते हुए अपनी पीठ पे तीर और खंजर और तलवारों के निशान लेकर मरते हैं। खैर, उसने कहा कि मैं तुम्हारी जान बख्शी करता हूँ। सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने कहा कि मैं तुम्हारी जान बख्श देता हूँ, ये भी मेरी नेकी समझना, लेकिन तुम्हें गधे पर बिठाकर देश निकाला देने का हुक्म जारी करता हूँ। यानी मेरे मुल्क की हुदूद से निकल जाओ और दोबारा जिंदगी भर इस मुल्क में नजर ना आना। ये सजा दी उसने अपने जर्नैलों, सिपा सलारों और सरदारों को। और उसने अपनी एनर्जी फिर से रेस्टोर करना शुरू कर दी। जो जंगी तैयारी थी वो भूला नहीं था उसे, वो राजपूतों की फतह को भूला नहीं था। और 1.5 लाख फौजी जवान, घोड़सवार, बेहतरीन घोड़े, अफगानी घोड़े, उनको तैयार किया। 1.5 लाख फौजियों को जो घोड़ों पर सवार थे और जदीद हथियारों से लैस और जदीद दिफाई औजारों से लदे हुए। और उसने किया क्या कि फिर से पर तोलने लगा कि मैं अब मुनासिब वक्त देखूंगा और दोबारा हमला करूंगा। और अब दूसरी तरफ मैं आपको दूसरी साइड की पिक्चर दिखाऊं। उधर क्या हो रहा था हिंदुस्तान में? उधर ये हो रहा था कि राजा जयचंद्र की राजा था ना, जयचंद। मैंने आपको तफसील के साथ इसका तारुफ पिछली किस्त में बताया, अगर किसी को नहीं पता तो वो देखें। जो जयचंद था राठौर, यानी यूं समझे कि अजमेर का राजा। अजमेर भी नहीं, सॉरी, अजमेर और दिल्ली तो इसके पास थे ना, पृथ्वीराज के पास। जयचंद के पास था कनूज,
कनूज का ये राजा था, बादशाह था। इसकी इकलौती बेटी थी इसकी, और वो जवान हुई, उसके स्वयंवर की तारीख मुकर्रर कर दी गई। स्वयंवर एक इनके हिंदुओं में, बादशाहों में रवाज हुआ करता था कि वो अपनी पसंद का खामद जिसको चाहे चुन ले। एक दिन दिया जाता था, दुनिया भर के शहजादों को और राजाओं को, उनके बच्चों को दावत दी जाती थी, और जो उम्मीदवार होते थे वो एक लाइन में खड़े होते, और शहजादी के हाथ में बरमाला यानी फूलों की एक माला पकड़ाई जाती कि इनमें से जिसको चाहे उसके गले में वो माला डाल दे, वही उसका हस्बैंड होगा। इसे कहते हैं स्वयंवर की तारीख, दिन, स्वयंवर का दिन। अब इत्तेफाक से हुआ क्या कि पृथ्वीराज जो था, वही पृथ्वीराज अजमेर का और दिल्ली का राजा, उसको पसंद करती थी इसकी बेटी, और उसका नाम था संजक्ता। ये जयचंद की बेटी थी, और इसका नाम, जिसका स्वयंवर था, इसका नाम मैं आपको लिख के दिखा दूं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। इसका नाम था संजक्ता, शहजादी संजक्ता, इसका था जी स्वयंवर संजक्ता का। ये कनूज के राजा जयचंद की बेटी थी। अच्छा, इसके लिए जयचंद ने क्या किया कि तमाम राजपूतों के खानदानों को, बादशाहों को, राजाओं को दावती रुके भेजे, और राजा जयचंद और राजा पृथ्वीराज को दरबान के तौर पर बुलाया, दरबानी का न्योता दे भेजा, रुका भेज दिया। अब ये उसने अपनी बेइज्जती समझी पृथ्वीराज ने, और उसने आने से इनकार कर दिया कि मैं इस फंक्शन में बतौर दरबान नहीं आ सकता। अगर आप मुझे आम लोगों की तरह, दूसरे राजाओं की तरह दावतनामा भेजते तो मैं ज़रूर आता। दरबान बनकर आना मुझे गवारा नहीं है, ये मेरी इज्जत और शान शौकत के खिलाफ है। अच्छा, ये दोनों संजक्ता, शहजादी संजक्ता और पृथ्वीराज, ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे, दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते थे। अब हुआ क्या कि उसको दावत ही नहीं दी गई, पृथ्वीराज को, जयचंद ने, यानी वो शहजादी के बाप ने उसको दावत नहीं दी, वो आया नहीं। उसकी मूर्ति बनवाकर, उसका बुत बनवाकर जयचंद ने अपने दरबार के बाहर के गेट पर खड़ा कर दिया, उसकी एक तरह से इंसल्ट करने के लिए। अब शहजादी बारमाला पकड़कर, फूलों की माला हाथ में लिए खड़ी थी, और जितने उम्मीदवार शहजादे थे राजपूत, सारे लाइन में खड़े थे, एक से दूसरी साइड की तरफ। और बादशाह सलामत जयचंद ने अपनी बेटी से कहा कि इनमें से जिसको चाहो अपना बर मुकर्रर कर लो, अपना खामद मुकर्रर कर लो, अपना खामद चुन लो। शहजादी ने हार पकड़ा हाथ में, माला पकड़ी, एक लाइन के एक सिरे से शुरू हुई, रुकते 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 आखिरी बंदे को भी क्रॉस कर गई, और गेट पर खड़ी हुई मूर्ति जो जयचंद थी उसकी, पृथ्वीराज की, पृथ्वीराज चौहान, उसके गले में जाकर उसने माला डाल दी। और फिर अचानक क्या हुआ कि उसी मजमे में पृथ्वीराज भी भेष बदल कर अपने चंद सिपाहियों के साथ मौजूद था। वो अचानक नमूदार हुआ, उसने शहजादी को पकड़ा और एक तेज रफ्तार घोड़े के ऊपर बिठाया उसे, और आनन फानन वहां से लेके 9 2 11 हुआ, तितर बितर हो गया वहां से, और सीधा दिल्ली चला गया अपने मुल्क, शहजादी संजक्ता को साथ लेकर, और वहां जाकर उन्होंने शादी कर ली। कुछ ही दिनों के बाद जयचंद ने लड़ाई का इरादा किया पृथ्वीराज के साथ। इनकी 2-3 झड़पें हुई, लेकिन इसकी दाल नहीं गली। वो 2 मुल्कों का राजा था, अजमेर और दिल्ली का पृथ्वीराज चौहान,
اور یہ ایک صرف کنوج کا بادشاہ تھا جے چند، یہ اس کا مقابلہ نہیں بنتا تھا، اس سے 2-3 دفعہ شرمناک شکست کھا کر یہ اپنے گھر بیٹھ گیا، لیکن اس نے جے چند نے ایک کمینوں والی حرکت کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے یہ کیا، ایک گری ہوئی حرکت کی کہ اس نے پیغام بھیجا محمد شہاب الدین غوری کو کہ آپ برائے مہربانی اس دفعہ دلی پر حملہ کریں، ہم میں سے کوئی راجپوت اس کی مدد کو نہیں جائے گا بلکہ آپ کی حمایت کریں گے۔ یہ رکا اس نے اپنے پیامبر کے ہاتھوں، اپنے سپاہی کے ہاتھوں شہاب الدین غوری کو پہنچا دیا غور میں۔ وہ پہلے سے 1.5 لاکھ فوجی تیار کر کے بیٹھا ہوا تھا، کچھ ہی دنوں میں اس نے فوج کشی وہاں سے روانہ ہوا غور سے، اور آ کر اسی میدان جنگ میں ٹھہرا جہاں اسے پہلی دفعہ شکست ہوئی تھی، یعنی تھانے سیر کا میدان۔ پھر میں آپ کو لکھ کے دکھا دیتا ہوں، پچھلی قسط میں بھی میں نے لکھ کے دکھایا تھا، اس میدان کا نام تھا تھانے سیر۔ تھانے سیر یا تھانے سار، یہ تھا میدان جنگ کا نام جی۔ وہاں پہ جا کے کیا ہوا کہ وہاں پہ اس دفعہ راجہ جے چند کے ساتھ ساتھ دوسرے راجہ یعنی بگھیلوں نے بھی، وہ بھی راجپوت تھے، اس دفعہ انہوں نے بھی پرتھوی راج چوہان کی امداد سے ہاتھ کھینچ لیا، بلکہ اندر کھاتے اس کو جاسوسی کرتے رہے اس کے خلاف، پرتھوی راج کے خلاف۔ اور پھر وہی ہوا جو ہونا تھا، جنگ ہوئی، راجپوتوں نے بڑا مقابلہ کیا، یہ دلی کے راجپوتوں نے، اجمیر کے راجپوتوں نے مقابلہ کیا، فوج لڑی، ڈٹ کے لڑی، لیکن آخر کار افغانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ سلطان شہاب الدین غوری فاتح قرار پایا، وہ غالب آ گیا۔ اور اس وقت کیا ہوا اس دفعہ کہ سلطان شہاب الدین غوری کی طرح پرتھوی راج چوہان میدان جنگ سے بھاگا نہیں ہے، اس نے وہیں پہ ہلاک ہونے کو ترجیح دی، اور اسی جنگ میں وفات پا گیا۔ اور اس کی پھر خاص بات یہ ہوئی کہ جب اس کی چتا جلائی گئی، آخری رسومات ادا کی گئیں، تو اس کی رانی وہی شہزادی سنجکتا، یہی نام تھا نا، میں نے آپ کو لکھ کے دکھایا ہے، رانی جو تھی اس نے اپنے خامد کے ساتھ زندہ چتا میں خود کو جلا دیا، جس رسم کو ہندو کہا کرتے تھے ستی ہو گئی ہے۔ وہ شہزادی سنجکتا جو تھی، اس نے اپنے خامد کے ساتھ اسی چتا میں خود کو زندہ جلا لیا۔ اچھا، وہاں سے بڑا مال اسباب لوٹ کر، بڑی لمبا چوڑا ہاتھ مار کر اجمیر سے اور دلی سے سلطان شہاب الدین غوری نے بڑا مال جمع کیا مندروں سے، اور لے کر وہ اونٹوں اور ہاتھیوں پر لوڈ کروا کے اس نے اپنے ملک غور جانے کو ترجیح دی۔ لیکن وہ اس ملک، دونوں صوبوں کو، ان دونوں علاقوں کو، اجمیر اور دلی کو خالی بھی نہیں چھوڑ کے گیا۔ اس نے اپنا ایک سب سے قابل تجربہ کار اور قابل بھروسہ نائب کو وہاں انتظام دیکھنے کے لیے اس کو مقرر کیا، اپنا نائب، ان دونوں ملکوں کی نگہبانی کے لیے اپنا نائب لگا کے گیا۔ اس کا نام تھا قطب الدین۔ اس کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا، یہ جو قطب الدین تھا، اس کا مزار، اس کا دربار، اس کی قبر ہمارے لاہور کے علاقے انارکلی میں اس وقت بھی ہے۔ ایک چھوٹا سا لیکن خوبصورت قلعہ بنا ہوا ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہے، شوق رکھتا ہو، تو انارکلی بازار میں، نیو انارکلی کے بازار میں جا کر نیلا گنبد سے پہلے ہی ادھر لوہاری کی طرف سے داخل ہوں انارکلی میں،
اور نیلا گنبد پہنچنے سے پہلے ہی کسی سے پوچھ لیں، الٹے ہاتھ پہ آئے گا ایک بازار، اسے کہتے ہیں قطب الدین ایبک روڈ، ایبک روڈ، کیونکہ اس کا نام تھا قطب الدین ایبک۔ اس بندے کو دلی اور اجمیر کا نائب مقرر کر کے وہ واپس گیا، ڈھیر سارا مال اسباب لے کر، بہت سارا سامان، ہیرے، جواہرات، موتی، کپڑا، ریشم کا کپڑا، کم خواب کا کپڑا، بڑے مطلب اتنا قیمتی خزانہ اور تحفے تحائف، اس نے پورے کے پورے مندر خالی کر دیے، اور پتہ نہیں کتنے اونٹ اور کتنے ہاتھیوں کے اوپر لوڈ کر کے یہ اپنے ملک چلا گیا، اور اس نے ان دونوں ملکوں کی نگہبانی کے لیے اپنا نائب قطب الدین ایبک مقرر کیا۔ جی آج کے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ کو یہیں پہ کلوز کرتے ہیں، اس سے آگے انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں بات ہوگی، ضرور ہوگی بشرط زندگی۔ پروگرام کا دوسرا اور مزیدار سیگمنٹ، ہاں ایک بات میں اس پروگرام اپنی پہلی قسط میں بتانا بھول گیا ہوں آپ کو، وہ نوٹ فرما لیں، دوبارہ اس نے حملہ دلی پہ سلطان محمود نے، اس نے غوری نے 1193 میں کیا تھا۔ اس سن کو اس نے دوبارہ حملہ کیا 1193 میں، یعنی 12ویں صدی کے آخری اشرے میں۔ جی دوسرے پروگرام کا دوسرا سیگمنٹ ہوتا ہے آج کا لفظ۔ آج کا لفظ آپ کو بڑا مزیدار بتانے جا رہا ہوں، آج ایک اور لفظ ایسا بتاؤں گا جو ہماری زبان سے انگریزی میں جا بسا، یہاں سے ڈرائیو کر کے ٹریول کر کے انگریزی زبان کا حصہ بن گیا، ہے نا مزے کی بات؟ اور وہ لفظ کیا ہے میں آپ کو ابھی لکھ کے دکھانے جا رہا ہوں۔ جی وہ لفظ ہے، یہ رہا، جی یہ لکھا ہے میں نے، کیا لفظ ہے یہ؟ سرنج۔ سرنج جانتے ہیں آپ کسے کہتے ہیں؟ جسے ٹیکا لگایا جاتا ہے، وہ ایک نالی ہوتی ہے، اسے سرنج بولتے ہیں نا ڈاکٹرز اور پیرا میڈیکل سٹاف، یا میڈیکل سٹوروں پہ جا کے دیکھیں سرنج کہتے ہیں اسے۔ سرنج کا نام شروع میں آغاز میں سرنگ تھا، جی یہ سرنگ۔ اچھا سرنگ لفظ جو ہے یہ سنسکرت کا لفظ ہے، سرنگ۔ سرنگ بھی آپ کو پتا ہے کس طرح کی ہوتی ہے، اس کی سرنگ کی بناوٹ کی وجہ سے اس آلے کو سرنگ کا نام دیا گیا، انگریزوں نے دے دیا، اپنی زبان میں اس کا نام سرنگ رکھ دیا، اور سرنگ لکھتے لکھتے، پڑھتے پڑھتے، بولتے بولتے اب سرنج بن چکی ہے۔ with the passage of time سرنگ سے سرنج بن گئی، ہے نا مزے کی بات؟ جو لفظ میں نے آج آپ کو بتایا ہے نا مزے کا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جی پروگرام کا تیسرا اور آخری مزیدار سیگمنٹ ہوتا ہے آج کی بات۔ آج کی بات آپ سے سائیں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ آپ میں، ہمارے درمیان کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو منہ پھٹ اور بڑبولے ہوتے ہیں، اور منہ بول کر، اللے تللے بک کر اپنا اوبال نکال لیتے ہیں۔ ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ان سے خوفزدہ اس لیے نہ ہوں کہ یہ برا بھلا کھل کے کہتے ہیں واشگاف الفاظ میں، اور اپنا بدلہ موقع پہ لے لیتے ہیں۔ ہاں ڈرنے کی ضرورت ہے کن لوگوں سے؟ جو آپ کی زیادتی، آپ کی ناانصافی دیکھ کر خاموشی اختیار کر لیتا ہے، اس سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ اصل میں وہ بندہ اپنا معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے،
اور پھر کیا ہوتا ہے کہ اللہ کی لاٹھی حرکت میں آتی ہے، اس میں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر کبھی نہیں ہوتا. اس سے ڈرنے کی ضرورت ہے آپ کو، جو خاموش ہو کر گھر بیٹھ گیا اور اللہ کے سامنے آپ کا نام لے کر اپنا معاملہ اس خالق کائنات کے سپرد کر دیا. پھر وہاں پہ صرف اور صرف انصاف ہوتا ہے، انصاف کا ترازو ہوتا ہے، اور اس کی لاٹھی چلتی ہے، اور اس کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے. مولانا الطاف حسین حالی کہتے ہیں ڈر اس کی دیر گیری سے کہ سخت ہے انتقام اس کا. اللہ پاک کی دیر گیری سے بھی ڈرو کہ اس کا انتقام ہے وہ بڑا سخت ہوتا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں ان بطش ربک لشدید، تمہارے رب کی پکڑ جب آ جاتی ہے نا وہ بڑی شدید ہوتی ہے، بڑی کرخت ہوتی ہے، اس سے چھڑا لینا کسی کے بس کا روگ نہیں ہوتا. یہ تھی جی آج کی بات جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا تھا. خوش رہیں، خوش رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں یار. اللہ سونا آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق دے. فی امان اللہ. اور پاکستان زندہ باد.